اگر میں کوفہ نو بھیجے گا میں ہجری کے نگلا میں بھیراج خبر منگا دے سیدہ دے عباس جگہ دے ہاتھ رکھا عباس جگہ دے ہاتھ رکھے آئے میری ماں میں نہ کہ ماں مدلا آئیے عباس جچائے مسلے بردری جی منجر دے اور اوکی آگر کھلائے آئے کام رلی
Oh, God, it's a